سلام الله يا دكتور ايه علي يا علي ايه والله انا عايزك يا سلام بڈا جوان ہے جوان ہے نام تیرا کیا ہے نام تیرا بولا کیا نام ہے کیا سلیمان اچھا سلیمان کا مجھے قسم ہے اچھا سلیمان پیغمبر کی جو بولوں گا سچ بولوں گا جھوٹے پہ اللہ کی لعنت ہے اچھا تو اس کے اوپر کیوں آیا ہے وجہ پوری دس صحیح سے ہاں ہاں جی اس کے اوپر کیسے آیا کیوں آیا کیا وجہ کیا بول بول مجھے اچھا لگا تجھے اچھا لگا کتنے دن ہو گئے تو اس کے اوپر آیا ہے کتنے دن ہو گئے کتنے مہینے ہو گئے ہیں اس کے اوپر دس دو سال ہو گئے اچھا دو سال ہو گئے ہیں عمر تیری تقریباً کتنی ہے چار سو سال نام ہے تیرا سلیمان یہ کس جگہ سے اس کے ساتھ اٹیچ ہوا ہے کون سی جگہ مقام بتا اپنا بول بولی جا بولی جا ہاں کس جگہ سے اس کے ساتھ آیا تھے ڈیرا کہاں تھا کس جگہ سے اس کے ساتھ آیا دوریاں کہاں پہ ہیں ہاں کہاں پہ ہیں کھاریاں دوریاں پنڈ تو یہ ادھر کیا کر رہا تھا تو اس کے ساتھ اٹیچ ہوا ہے کھیل رہا تھا کون سی کھیل کھیلتا ہے یہ تجھے پسند آ گیا کون سی کھیل کھیل رہا تھا لڑکوں کے ساتھ کھیل رہا تھا تجھے اچھا لگا اس کے ساتھ آ گیا ہے تو نے آج دن تک اس کے فائدے کیے ہیں نقصان کیا یا ستیہ ناش کیا ہے نقصان نہیں کیا یہ اس کے ساتھ وہ بھائی آیا ہے کب جھگڑا کرا اس نے کال کتنے لڑکوں کے ساتھ انہیں جھگڑا کیا ہے اوچا بولا دو دو انہوں نے تجھے مارا یا تو نے ان کو مارا ہے مجھے چھیڑ رہے تھے تو نے کیا کیا ہے نے ان کو مانا چھوڑ دو مجھے ہاں اچھا ابھی بات یہ ایک دا تو گرانا نہیں اس کو ابھی مسلمان ہے سلیمان تیرا نام ہے تاکہ سے ابھی تاکہ دکھا ہاں کتنے دنوں سے لڑ سکتا ہے کھاتا پیتا کیا تیرے اندر بڑی طاقت ہے کیا کھاتا ہے گوشت کون سا گوشت کھاتا ہے بکرے کا بکرے کا اتنے بکرے تو کہاں سے لاتا ہے کھانے کے لیے بولنا کہاں سے لاتا ہے بکرے جنگل سے مرے ہوئے یا زندہ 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 کیسے پتہ تجھے مار لیتا ہے کیا کرتا اسے کھایا تھا پورا بکرا کھاتا ہے ہر روز کتنے بکرے کھاتا ہے دس بکرے اس کا مطلب تو چور بھی ہے کیا ہے زمینداروں کے جو جنگل میں بیچتے ہیں چرانے کے لیے تو ان کے بکرے چوری کرتا ہے بکرا چور ہے تو اور کیا کرتا ہے کھاتا ہے جوش کے علاوہ ابھی تو نے لوگوں کے بکرے چوری کر کے کھاتا ہے بابا جی سے تو چھتر پیٹ کروں گا ٹھہر ایک منٹ ٹھہر نہیں جی ٹھہر نہیں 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 تو چور جینا ٹھہر نہیں نہیں سبق نہیں سبق نہیں نہیں السلام علیکم سرکار یہ چور جینا ہے زمینداروں کی بکریاں کھاتا ہے چھتر پیٹ کروں گا اور والے اور والے
मारे और मारे ए सरकार और मारे से और मारे आवाज दे चीखे चीखे और मारे और मारे और मारे और सरकार और मारे ए ए ए सरकार नहीं है ये और मारे और मारे और मारे और मारे बाबा जी से माफी मांग माफी मांग आकर के माफ बाबा जी माफ क्या बोल आईना मैं किसी की बकरी नहीं चोरी करूंगा अगर मैंने किसी की बकरी चोरी की किसी की बकरी चोरी अगर किसी को नुकसान दिया अगर किसी को नुकसान दिया मुझे कैद कर लेना मुझे कैद कर लेना कत्ल कर देना मेरे पास होना चाहता है या आजाद होना चाहता है आजाद बुलंद आवाज से कलमा पढ़ खुशी से आजादी मिलेगी तेरी आवाज ही कोई नहीं आजाद नहीं होना चाहता तू बुलंद आवाज से कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह मुझे कसम है हजरत सुलेमान पैगंबर की मैंने इसको छोड़ दिया मैंने इसको छोड़ जिंदगी भर के लिए जिंदगी भर के दोबारा नहीं आऊंगा दोबारा नहीं अगर मैं दोबारा आया अगर मैं दोबारा कैद कर देना कैद कर देना जला देना जला अभी झटके से अल्लाह हाफिज़ अस्सलाम वालेकुम